सोशल मीडिया पर अहमद मोहिउद्दीन के बहुत चर्चे हैं। अहमद मोहिउद्दीन कौन थे? एक टिकटॉक स्टार की तरह जाने जाते हैं। जहां पर भी जाते हैं अवाम उन पर फूल बरसाती है। अवामुन नास में जहां जहां भी पुलिस की इंसल्ट करता हुआ कोई दिखाई देता है, वो खा पुलिस सर्विस से हो या अदरवाइज, उसको बड़ी पसंदीदगी की निगाह से देखा जाता है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान नुमान शेख। आप देख रहे हैं एक्सप्रेस एक्सक्लूसिव। नाज़रीन, सोशल मीडिया पर अहमद मोहिउद्दीन के बहुत चर्चे हैं। अहमद मोहिउद्दीन कौन थे? अहमद मोहिउद्दीन एक 19वें ग्रेड के पुलिस ऑफिसर हैं, जिनकी बहुत सारी वीडियोस आपने सोशल मीडिया पर देखी होंगी। इन वीडियोस में खुली कचहरी के दौरान ये अपने मातहतों को डांटते नज़र आते हैं। उसके अलावा मौके पे फैसले करते नज़र आते हैं और आवाम जो है वो इनकी खातिर तालियां बजाती नज़र आती है। और इसके अलावा जो मुख्तलिफ सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हैं, वहाँ पर अहमद मोहिउद्दीन एक टिकटॉक स्टार की तरह जाने जाते हैं। जहाँ पर भी जाते हैं अवाम उन पर फूल बरसाती है और इसके अलावा उनके आने पर पुरजोश अंदाज में इस्तकबाल करती है। अहमद मोहिउद्दीन ने पुलिस सर्विस से रिटायरमेंट ले ली। क्या वजह थी? हालांकि अहमद मोहिउद्दीन जो हैं ये आईजी के ओहदे तक भी जा सकते थे, क्योंकि ये बतौर एसएसपी अपने फ़राइज़ सरअंजाम दे रहे थे। लेकिन अपनी जो इन्होंने 3 साल सर्विस जो एक्स पाकिस्तान सर्विस ली थी, उसी दौरान इन्हें रिटायर कर दिया गया। अब इन्होंने खुद रिटायरमेंट ली या इन्हें रिटायर किया गया? और अहमद मोहिउद्दीन किस तरह के पुलिस ऑफिसर थे, इस पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं साबिक पुलिस ऑफिसर जो कि पुलिस ऑपरेशन स्पेशलिस्ट भी हैं और सोशल इश्यूज़ पर बहुत ज़्यादा नज़र रखते हैं, जनाब बाबर अवान साहब। बाबर अवान साहब, बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू वेरी मच सर, आपका शुक्रिया। सबसे पहले ज़रा अहमद मोहिउद्दीन के कैरियर पर रोशनी डालिएगा, किस तरह के थे ये ऑफिसर? आगाज़ कर लेते हैं। अहमद मोहिउद्दीन पीएसपी कैडर में आए हैं नेवी से। नेवल ऑफिसर थे, लेफ्टिनेंट के ओहदा पे थे। 12 साल इन्होंने नेवी में सर्विस की और फिर उसके बाद पुलिस सर्विस ऑफ पाकिस्तान में, जो कि एक तरीक़ाकार है, मुरवजा सर्विसेज के लोग जो हैं वो पीएसपी कैडर में शामिल हो जाते हैं। और अब तकरीबन 12 साल इन्होंने पुलिस सर्विस ऑफ पाकिस्तान को भी दिए, जिसमें ये मुख्तलिफ जगहों पे डीपीओ भी रहे, जिसमें मंडी बहाउद्दीन गालिबन इनकी लास्ट पोस्टिंग थी। मंडी बहाउद्दीन की पोस्टिंग जो इनकी डिस्टर्ब हुई है, जो मैंने सुना, उसमें भी पंजाब की एक आला शख्सियत का किरदार शामिल है, जो भी मंडी बहाउद्दीन से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियत थी, और वो इनकी पोस्टिंग के आड़े आए। ये डीजी खान भी रहे, रहीम यार खान वाली साइड पे, जनूबी पंजाब में भी उन्होंने मुलाजमत की। फ़ॉरेन कोर्सेज़ भी किए, जिसमें एंटी टेररिज्म का भी कोर्स किया इन्होंने यूके से, और एक स्पेशलाइज्ड कोर्स किया उन्होंने अमेरिका से। तो तालीमी मैदान में तो इंतहाई कामयाब पुलिस ऑफिसर थे। और फिर जो रास्ता कामयाबी का चुना इन्होंने, वो भी यकीनन हमारी पब्लिक के लिए बड़ा मरगूब और बड़ा पसंदीदा रहा है। ऑल्दो उसमें पुलिस ऑफिसर्स, उम्र रसीदा पुलिस ऑफिसर्स, बारिश पुलिस ऑफिसर्स की तजलील और तौहीन भी शामिल है। तो अवामुन नास में जहाँ जहाँ भी पुलिस की इंसल्ट करता हुआ कोई दिखाई देता है, वो खा पुलिस सर्विस से हो या अदरवाइज, उसको बड़ी पसंदीदगी की निगाह से देखा जाता है। अहमद मोहिउद्दीन साहब ने जितने भी काम किए पुलिस सर्विस में, ना तो उनके काडर के लोग और ना ही अदरवाइज रैंक्स में से वो कोई पसंदीदा शख्सियत नहीं रहे, जो हकीकी मानों में पब्लिक सर्विस के लिए काम करते हैं, जो हकीकी मानों में ऐसा काम करते हैं कि जो अवामुन नास की भलाई के लिए हो, भले उनको नज़र ना आ रहा हो। अवामुन नास को इब्तदाई तौर पे वो जो बेहतरीन काम पब्लिक की फेवर में किए जा रहे होते हैं, वो उन्हें बज़ाहिर नज़र ना भी आ रहे हों, लेकिन इन द लॉन्ग रन बाद में जाके वो पता चल जाता है कि यार ये हमारे लिए कोई अच्छा काम करके गए। इंतहाई मुतनाज़ा शख्सियत पंजाब की, जिन्हें एक ख़ास तबके ने, एक ख़ास जमात ने बड़ा नापसंदीदगी के एतबार से देखा, वो हैं डॉक्टर उस्मान अनवर। डॉक्टर उस्मान अनवर ने अवामुन नास की इज्जत नफ्स को बहाल करने के लिए पुलिस कल्चर में जो तब्दीली की, पुलिस स्टेशंस में जो तब्दीली की, जो स्पेशल इनिशिएटिव पुलिस स्टेशंस बनाए, जहाँ पे कभी कोई खौफ खाया करता था थाने में जाने, मतलब लोग डरते थे कि यार थाने जा रहे हैं, तो उन्हें वहाँ पे माहौल मिला एक 5 स्टार रेस्टोरेंट का।
انہیں ایسے لگا کہ ہم غالباً گلوریا جینز پہ یا سیکنڈ کپ پہ آ گئے. وہاں پہ انہیں کافی آفر ہونے لگی, ان کے لیے وہاں پہ سٹنگ ارینجمنٹ ہو گئے. اور پھر پہلی مرتبہ ڈاکٹر عثمان انور نے پولیس ملازم کو اس ٹوٹی سے, اس نلکے سے چھٹکارا دلایا کہ جس میں نسوار کی لکڑی داخل کر کے اس کا پانی بند کیا جاتا تھا. اور نسوار کی وہ جو ہوتی ہے وہ کیا, وہ جس کو وہ کیا کہتے ہیں اس کو, مجھے اس کا مسواک کی لکڑی داخل کر کے نلکا بند کیا جاتا تھا. اور مسواک کی وہ لکڑی باہر نکالتے تھے تو وہ نلکا قابل استعمال ہو جاتا تھا. اس سے چھٹکارا دلایا, ٹوائلٹس بنا کے دیے, ان کے رہنے سہنے کے ارینجمنٹس پراپر کیے. تو پری رجسٹریشن ایف آئی آرز کے لیے کہ ایف آئی آر جائے گی اور وہ فرنٹ ڈیسک پہ رجسٹر ہوگی, آپ کو کسی قسم کی کوئی دشواری نہیں ہوگی. تو ان دا لانگ رن اب آ کے لوگوں کو یہ احساس ہوا ہے کہ عوام الناس کی بھلائی کے لیے اور پولیس ملازموں کی بھلائی کے لیے ڈاکٹر عثمان انور نے ایک بہت بڑا قدم اٹھایا. ان کی پروموشنز کے اعتبار سے ہم ان بد نصیب لوگوں میں ہیں کہ جن کو ڈاکٹر عثمان انور کی براہ راست ماتحتی میں کام کرنے کا موقع نہیں ملا. احمد محی الدین صاحب دکھائی دیے سوشل میڈیا پہ ٹک ٹاک بناتے ہوئے کہ کھلی کچہری لگی ہوئی ہے اور احمد محی الدین صاحب آرڈرز کر رہے ہیں کہ شام تک اس کا رکشہ اس کے گھر پہنچنا چاہیے, شام تک اس کی بکریاں اس کے گھر پہنچنی چاہیے, اس کو 5 لاکھ روپے ابھی ادا کر دو. تو یہ وہ سب فیک سٹنٹ تھے. اور یہ وہ پولیس والے جو ہے انویسٹیگیشن آفیسر وہ ادا کرے گا, جی وہ ادا کرے گا. اس کا مطلب ہے کہ وہ پھر اگر دیتا بھی ہے تو وہ کرپشن کرے گا, جی کیونکہ فنڈ تو ہے کوئی. لیکن ایسا ہوتا نہیں رہا. یہ صرف ایک سوشل میڈیا سٹنٹ تھا. نہ ایسا کوئی فنڈ ہے, نہ ہی ایسا کوئی نظام ہے کہ پولیس افسر کسی کا اپنے گھر سے مال اس تک پہنچا دے. تو یہ ایک پیورلی سوشل میڈیا سٹنٹ تھا جس میں تالیاں بجتی تھیں, پھول نچھاور ہوتے تھے. پولیس آفیسر بڑا سبمسو ہوتا ہے, پولیس آفیسر بڑا مٹا ہوا ہوتا ہے. پولیس آفیسر ہر وقت اس خوف میں مبتلا رہتا ہے کہ کہیں مجھ سے کوئی لغزش نہ ہو جائے جس کا مجھے اگلے جہان میں بھی جواب دینا پڑے اور مجھے اس جہان میں بھی اپنے ساتھیوں کو, اپنے دوستوں کو, اپنے ماتحتوں کو جواب دینا پڑے اور میرا سر کہیں جھک نہ جائے. تو ان تمام چیزوں سے بالا تر ہو کے احمد محی الدین صاحب نے ایک ایسا طریقہ کار پولیس سروس کا چنا کہ جو کسی بھی زیرک پولیس آفیسر کے لیے کبھی بھی مرغوب نہیں رہا, کبھی بھی پسندیدہ نہیں رہا. اینڈ فائنلی ہی لینڈڈ ان کینیڈا with all his family and he joined NGO. اور آپ سمجھتے ہیں, مطلب آپ تو پولیس کو بڑے قریب سے دیکھ رہے ہیں کہ پولیس سروس چھوڑ کے, اتنی کریئر پوسٹنگ چھوڑ کے کینیڈا منتقل ہونا, کوئی تھانے دار چھوڑ جائے نا جی نوکری. ہمارا بھی ایک دوست میرے ماتحت ہوا کرتا تھا چردر, وہ ASI تھا, تو اس نے جاب چھوڑ دی, چھوڑ کے USA چلا گیا. اس کا بندہ تھا, مگر ان کو کیریئر پوسٹنگ نہیں تھی, وہ ASI تھا, کانسٹیبلری سے اس نے جوائن کیا. وہ زیادہ سے زیادہ سب انسپیکٹر ہو جاتا, زیادہ سے زیادہ وہ انسپیکٹر ہو جاتا یا DSP ہو جاتا, لیکن اس کی کیریئر پوسٹنگ نہیں تھی. مشکلات بہت زیادہ تھی, رینکس کے آفیسرز کو وہ بڑی مشکلات ہوتی ہیں. تو PSP کے لیے تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی وہ عطا ہے, اللہ تعالیٰ کا وہ انعام ہے جو کسی بہت بڑے انڈسٹریلسٹ کے پاس بھی نہیں ہے, جو ایک PSP آفیسر کے پاس ہے. جو خدا نے اس دنیا میں PSP آفیسر کو نواز دیا نا جی, وہ صرف ایک خواب ہے. مطلب PSP آفیسر ایک خواب کی تعبیر ہے جو کوئی جاگتے میں بھی دیکھتا ہے اور سوتے میں بھی دیکھتا ہے کہ میری زندگانی کچھ اس نوعیت کی ہو. تو وہ چھوڑ کے چلے جانا, مطلب انہوں نے کہیں یہ دنیا میں ہی نا سچی مچی دی. وہ کس نے, شداد تھا, اس نے دنیا میں جنت بنا لی تھی. تو لگتا ہے کہ احمد محی الدین صاحب نے کینیڈا میں کوئی جنت بنا لی. بابر صاحب, ایک تو ان کی میرے خیال سے جو لوگوں کی آگاہی کے لیے کہ جو PSP آفیسر 19ویں گریڈ کا ہے, اس کی تنخواہ کوئی 3 سے 5 لاکھ کے درمیان ہوتی ہے. اس کے علاوہ 5 لاکھ روپے, اس کے علاوہ مراد بھی ملتی ہیں. گھر کے لیے علیحدہ گاڑی ہے, ویسے آفس یوز کے لیے علیحدہ گاڑی ہے, موبائل فون بھی فری ہے, موبائل فون بھی فری ہے, گھر بھی گورنمنٹ دیتی ہے, کوک بھی فری ہے, کوک بھی فری ہے, مالی بھی فری ہے, لانڈری بھی فری ہے, سب کچھ فری ہے. تو یہ تو واقعی ایک خواب تھا. لیکن اب آپ اینڈ پہ یہ بتائیے کہ جس طرح آپ نے کہا یہ ماتحتوں کی تذلیل کرتے رہے, کیونکہ پولیس فورس جو ان کے ماتحت رہی وہ ان کو اچھا آفیسر نہیں سمجھتی تھی. مستقبل میں اگر پاکستان میں پولیس آفیسر کسی یا اپنے ماتحتوں سے انہیں کوئی کام پڑے تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ آج کے دن کی جو تمام دن کی گفتگو ہے
جو مختلف سوشل میڈیا فورمز پہ اور ٹک ٹاک پہ اور واٹس ایپ پہ ہوتی رہی ہے اور ود ان دا پولیس سروس ہوتی رہی ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ احمد محی الدین صاحب کا شاید کوئی ٹیلی فون بھی سننا پسند نہیں کرے گا. اور چند ایک ایس ایچ او سے میری جن سے بات ہوئی اور چند ایک تھانے دار جن سے میری بات ہوئی، انہوں نے کہا جی کہ جب بھی ہمیں کبھی فون آئے گا تو ہم تو ان کو پولیس رولز، ضابطہ فوجداری اور تعزیرات پاکستان کے حوالے سے جواب دیں گے. بہت شکریہ بابر صاحب آپ کا. ناظرین، جیسے کہ آپ نے بابر امان صاحب کی ساری باتیں سنی، احمد محی الدین کیسے پولیس آفیسر تھے، اس کے بعد انہوں نے ریٹائرمنٹ کیوں لی اور آگے ان کا مستقبل کیا ہو سکتا ہے، اس کے بارے میں پیشین گوئی کر سکتے ہیں، کیونکہ حتمی جو رائے ہے وہ تو اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے کہ مستقبل میں کیا ہونے والا ہے. ناظرین، اپنی رائے سے کمنٹس باکس میں ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. آپ کو یہ ایپیسوڈ کیسا لگا؟ جلد حاضر ہوں گے ایک نئی سٹوری کے ساتھ.